हमारे मुन्ना सिंह जी, मुख्य तौर पर उपस्थित जनाब मनोज नारायण भगत जी और तमाम साथीगण, हम जश्न आजादी क्यों मना रहे हैं और ये जश्न आजादी किसकी वजह से हमें नसीब हुआ है कि आज इस हिंदुस्तान में हम सर उठा के चल रहे हैं। ये सबसे मानी आज मुन्ना सिंह जी मौजूद है यहां पर और मैं समझता हूं हिंदुस्तान हमारा है और हुकूमत चलेगी, बरतानिया से ब्रिटिश से हुकूमत चलेगी, इंग्लैंड से हुकूमत चलेगी, तो हम रातों रात चाहे हमारे हिंदू भाई हो, चाहे मुसलमान भाई हो, चाहे सिख भाई हो, सबके सब गुलाम हो गए इस मुल्क के अंदर। हम अपनी ही मुल्क के अंदर में आजादी की सांस लेके नहीं, ज्यादा आजादी की सांस नहीं ले रहे थे। हम अपने ही मुल्क में सर उठा कर नहीं चल सकते थे। हम अपने ही मुल्क में दूसरे और तीसरे शहरी के तौर पर ट्रीट किए जा रहे थे, जहां तक कि ट्रेनों से, फर्स्ट क्लास ट्रेनों से हम उठा के फेंके जा रहे थे। लेकिन ये हिंदुस्तान है, मुल्क के जियालों ने चैलेंज किया। कहा जाता है कि बरतानिया है, लेकिन यहां के जियालों ने कहा कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में था। शोहरत नसीब था, अजमत नसीब था, डिग्री नसीब था, लेकिन उसके बावजूद भी आने वाली नस्ल के लिए उन्होंने अपनी जिंदगी को दांव पे लगा दिया। आने वाली नस्ल के लिए आज मुन्ना जी यहाँ है, आज हमारे मनोज जी यहाँ है, आज हमारे अख्तर साहब यहाँ है, आज हमारे भैया जो बहुत अच्छी निजामत कर रहे हैं वो जो यहाँ मौजूद है, ये तमाम लोग उनकी कुर्बानियों की वजह से आज हम सर उठा के पूरी आजादी के साथ बात कर रहे हैं। लिहाजा आइए बदलिए। हम क्या करते हैं कि जश्न आजादी को सिर्फ सैर और तफरीह के नाम पर बदलते हैं। नहीं, एक एक नौजवान को पता चलना चाहिए कि इस मुल्क में गांधी जी की कुर्बानी, इस मुल्क में सुभाष चंद्र बोस की कुर्बानी, इस मुल्क में मौलाना आजाद की कुर्बानी, इस मुल्क में अशफाकुल्लाह शहीद की कुर्बानी, इस मुल्क में अजीमुल्लाह की कुर्बानी, ये कुर्बानियां इस मुल्क में सर उठा के जीने के लिए, आइंदा नस्लों के लिए थी। और अगर आपने वो मुहज़्ज़ब समाज नहीं कायम किया, वो तालीम याफ्ता समाज नहीं कायम किया, उन सिपाहियों को नहीं खड़ा किया जो मुल्क की सरहदों की हिफाजत कर सके, तो हमने अपने शहीदों को सही सम्मान नहीं दिया है कि हमको अपने शहीदों को सम्मान करते हुए उनके सपनों को साकार करना होगा। और वैसे लोगों को जो सेकुलरिज्म का झंडा लेके चल रहे हैं, वैसे लोगों को जो हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का झंडा लेके चल रहे हैं, वैसे लोगों को जो जमहूरियत का झंडा लेके चल रहे हैं, वैसे लोगों को जो नफरत की दुकान की बजाय मोहब्बत की दुकान कायम कर रहे हैं, वैसे लोगों को साथ लेके चलने की जरूरत है। इसके लिए मैं खुसूसी तौर से मुन्ना सिंह जी का, मनोज जी का इस्तेमाल करता हूं, ताकि आप हजारीबाग के अंदर आप जाएंगे तो मेरा वादा है आपसे कि हजारों की तादाद में, चाहे जिसका घर में कुछ भी हो, किसका भी मजहब कुछ है, आपके पीछे चलते हुए दिखाई देंगे। और इस सेकुलरिज्म का काफिला आपके लिए जरूरत है। और जमहूरियत का ये प्रोग्राम जब अगले साल हो तो शम्मा लाइब्रेरी का ये कंपाउंड भर जाए। दूसरी शम्मा लाइब्रेरी की तरफ मैं देख रहा हूं एक छोटा सा बिल्डिंग, ये छोटा सा बिल्डिंग तमाम तलबा व तालिबात को मफाद को पूरा नहीं कर सकता। लिहाजा हमारे मुन्ना सिंह जी से और हमारे शम्मा लाइब्रेरी को देखिए, इस शम्मा लाइब्रेरी की बिल्डिंग को थोड़ा और बड़ा होना चाहिए, इसके कंपाउंड को खूबसूरत होना चाहिए, ताकि फिर हर बच्चा और हर बच्ची आपको वेलकम करते हुए दिखाई दे। आप जब हृदय जीत लेंगे तो हजारीबाग भी आपका है, झारखंड भी आपका है। बस ज्यादा नहीं बोलना चाहूंगा क्योंकि मुन्ना सिंह जी का टाइम है, उनको बहुत ज्यादा जाना है, और अभी बहुत कुछ बोलता मैं अभी संविधान के ऊपर, तो अभी मैंने उठाया नहीं बात। द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ दिस कंट्री प्रोवाइड्स एन इक्वल अपॉर्चुनिटीज टू लिव इन दिस कंट्री। मुल्क के संविधान आपको इजाजत देती है कि आप बराबरी के साथ इस मुल्क में रहें, और हर का अधिकार है आप अपने अधिकार के साथ जिए, आप अपने बच्चों को शिक्षित करें। सम्मान का शहीदों की कुर्बानी का मतलब था कि आने वाला नस्ल न सिर्फ ये है कि गुलामी की जंजीर से आजाद होगा, बल्कि हमारे बच्चे डॉक्टर बनेंगे, हमारे बच्चे इंजीनियर बनेंगे, हमारे बच्चे प्रोफेसर बनेंगे, हमारे बच्चे लॉयर बनेंगे, हमारे बच्चे मीडिया पर्सन बनेंगे, हमारे बच्चे वक्त के बड़े लोगों से बात करेंगे, और रूस और अमेरिका जैसे सुपर पावर से भी नंबर 1 हमारा मुल्क आगे निकलेगा। इसी की तैयारी है उन शहीदों की कुर्बानी की। और अगर हम ऐसा नहीं कर सके तो हमने अपने शहीदों का सम्मान नहीं किया, बल्कि ये सिर्फ एक रस्मी प्रोग्राम हो गया।
لہذا آپ وقت ہے کہ اپنے بچوں کو ویل ایجوکیٹڈ کیجئے، اپنے بچوں کو کوالٹی ایجوکیشن کی طرف لے کے جائیے، اور شمع لائبریری کو اتنی بڑی لائبریری بنائیے کہ 24 گھنٹہ نہیں 12 گھنٹہ 13 گھنٹہ اس میں پڑھنے کا باقاعدہ انتظام ہو، اور بچے اور بچیاں آ کے یہاں پہ پڑھ سکیں صحیح ماحول کے اندر میں۔ اور آپ کے تعلقات کیا بھیا، کیا نام آپ کا؟ جی تو جمال صاحب، جب آپ کے تعلقات منا سنگھ جی سے ہیں، آپ کے تعلقات ہمارے منوج جی سے ہیں، تو یہ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ بس انشاءاللہ اگلے سال جب ہم شمع کی لائبریری میں آئے تو تھوڑا آپ کو ایک بڑا دکھنا چاہیے اور بچے دکھنا چاہیے ہم کو، اور اگر شمع لائبریری بڑی ہو گئی تو میں آپ لوگوں کے سامنے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ منا سنگھ جی مجھے آواز دیں گے کبھی اپنے کام کے لیے تو میں حاضر رہوں گا یہاں پر بیٹھ کے ان کے سمرتھن میں۔ اسی کے ساتھ جیسا کہ ابھی ترانہ میں پڑھا جا رہا تھا کہ سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا۔ جشن آزادی کا بہت ہی خوبصورت پروگرام ہوا، جس میں خصوصی طور سے شہر کے تمام معزز حضرات، مکھیہ اتھی کے طور پہ منا سنگھ جی اور منوج جی تشریف لائے، اور باقاعدہ ہمارے دیش کے شہیدوں کے جو سپنا ہے اس سپنا کو ساکار کرنے کے لیے نوجوانوں سے اپیل کی گئی، اور ساتھ ہی ایک بہترین سماج، ایک بہترین انسانی سماج بنانے کی تیاری ہو، تاکہ ہم جو ہے نفرت کی دکان نہ قائم کر کے محبت کی دکان قائم کرے۔ اور شمع لائبریری سے جو پیغام جا رہا ہے اس میں یہ ہے کہ اس ملک کے چاہے ہمارے ہندو بھائی ہوں، مسلمان بھائی ہوں، سکھ بھائی ہوں، عیسائی بھائی ہوں، سب کے سب بھائی ہیں، برادران وطن ہیں، اور ہم برادران وطن کی حفاظت ایک ساتھ کریں گے۔ اور نوجوانوں کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ تعلیم حاصل کریں، اور تعلیم حاصل کر کے آپ انجینئر بنے، ڈاکٹر بنے، پروفیسر بنے، لائر بنے، جج بنے، IPS بنے، DC بنے، اور ساتھ ہی ہمارے بچے ملک کے سرحدوں کی حفاظت کریں۔ اور یہی آج کے پروگرام کا نصب العین تھا۔ دوسرا یہ گزارش کی گئی تمام لوگوں سے، اور میں بھی گزارش کر رہا ہوں ہزاری باغ کے تمام وہ لوگ جو انٹلیکچوئل ہیں، پڑھے لکھے ہیں، پروفیسرز ہیں، لیکچررز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ شمع لائبریری کو آگے بڑھائیں، تاکہ بڑے پیمانے پر بچے اور بچیاں یہاں پر آ کے پڑھیں اور ان کا ماحول قائم کیا جائے۔ وقت کی ضرورت ہے، وی آر لیونگ ان فاسٹ ڈیولپنگ ورلڈ۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کو ایجوکیشن نہیں دیا تو بچوں کی بربادی کے ذمہ دار خود گارجین ہوں گے، نہ کہ وہ دوسرے لوگ ہوں گے۔ اسی لیے ایک انوائرمنٹ بنانے کی کوشش ہے، اور شمع لائبریری کے پروگرام کے آرگنائزر جو ہمارے جمال بھائی وغیرہ جو لوگ بھی ہیں، میں ان کو مبارکبادی دیتا ہوں کہ آج آپ نے ہزاری باغ کی سرزمین پر اتنا بڑا پروگرام شمع لائبریری کی طرف سے کیا، اور امید ہے کہ آنے والا وقت جو ہے کامیابی کی دہلیز پر پہنچے گا، اور ہماری بھی جب بھی ضرورت پڑے گی ہم اس پروگرام میں حاضری دیں گے۔ شکریہ۔ اپنے بارے میں تھوڑا سا وستار پوروک جانکاری دیں سر۔ میرا نام طیب اصغر ہوا، میں جھارکھنڈ پردیش یوتھ کانگریس کا جنرل سیکرٹری رہ چکا ہوں۔ منی شنکر جی اور راجیش منڈل جی اس کی دو کمیٹی جو ادھیکش رہ چکے، دونوں کی کمیٹی میں تھا۔ اس کے علاوہ ابھی بھی اس پارٹی سے اس لیے جڑا ہوں کہ یہ برکف ایک سیکولرزم کا لمبدار ہے، جو ڈیموکریسی پہ یقین ہے، ملک کی کنسٹیٹیوشن پہ یقین ہے، اور ظاہر ہے ملک جو ہے بابا بھیم راؤ امبیڈکر کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق چلے گی، کیونکہ وہ قانون صرف گاندھی جی جنہوں نے دیش کی قربانی دی، گاندھی جی، جواہر لال نہرو جی اور مولانا آزاد وغیرہ کی مشترکہ کوشش سے یہ ملک، یہ کنسٹیٹیوشن بنا ہے، سنویدھان بنا ہے، اس سنویدھان کے مطابق دیش چلے، اس کی بھی فکر آج کی گئی ہے۔ لہٰذا آئیے ہم اور آپ تمام لوگ جو ہے اس ملک کے لا ابائڈنگ سٹیزن بنے، اور اس ملک کے سنویدھان پہ چلتے ہوئے ہم اپنے دیش کی حفاظت کریں۔ آخر میں وہ آزادی کے جو پروانے ہیں جو ملک کے لیے شہید ہوئے، اور جس شعر نے ملک کے اندر انقلاب لایا، اس شعر کو مزید دہرا رہا ہوں میں آپ کے سامنے کہ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے، وقت آنے دے بتا دیں گے تجھے اے آسماں، ہم ابھی سے کیا بتائیں کیا ہمارے دل میں ہے۔ یہ پیغام ہے ہمارے دیش کے نیشنل ہیروز کا، جنہوں نے اپنے ملک کے لیے قربانی دی، اور ہمارے نوجوانوں سے بھی اپیل ہے کہ اب جہاں ملک کی بات آ جائے، وطن کی بات آ جائے، اس کی حفاظت کے لیے کھڑے ہو جائیے، اور انشاءاللہ اس ملک میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سبھی ایک ساتھ تھے، ایک ساتھ ہیں، ایک ساتھ رہیں گے۔ نفرت کی ہوا مستقل نہیں چل سکتی ہے، ہمیشہ نہیں چل سکتی ہے، کبھی تو کبھی نفرت کی ہوا کو روکا جائے گا، اور انشاءاللہ ایک دن وقت آئے گا اس ہندوستان میں کشمیر سے لے کے کنیا کماری تک، اٹک سے لے کر کٹک تک صرف محبت کی دکان ہوگی، محبت کی فضا ہوگی، محبت کا واتاورن ہوگا، اور اس واتاورن کو قائم کرنے کے لیے تمام نوجوان، چاہے ان کا کسی بھی قوم سے، کسی بھی سمودائے سے تعلق رکھتا ہے، نکل کے آئیں، آئیے ایک نیا ہندوستان، ایک نیا بھارت محبت کا بنانے کی تیاری کریں۔ شکریہ۔